السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. میرے محترم بھائیو بہنوں، اہل پاکستان، پوری امت مسلمہ، اس وقت جو ہمارے فلسطینی بھائی بچے اور عورتیں شہید ہو رہے ہیں، ان کے لیے تو بہت بڑی خوشخبری ہے کہ جنت الفردوس کے مالک بن گئے. جو ان پر ظلم ستم ہو رہا ہے اس کے لیے پوری امت گناہگار ہے، لیکن ہماری بے بسی ہے. اللہ تعالیٰ ان سب کے اپنے غیب سے مدد فرمائے. ایک ہفتے سے میری طبیعت خراب تھی، سر میں درد، اب بھی میں سر درد کے ساتھ بول رہا ہوں، اور ہماری فاؤنڈیشن کوشش کر رہی تھی کہ ہمیں کوئی رسائی ملے وہاں تک امداد پہنچانے کی، ہمیں کوئی راستہ نہیں مل رہا تھا، اس لیے بھی تھوڑا میں نے تاخیر کی. تو اب اللہ نے ہمیں ایک راستہ دیا ہے ایک دوسری فاؤنڈیشن کے ساتھ مل کر. انشاءاللہ ہمارے پاس جو بھی آپ کی امانت آئے گی وہ ہمارے سب سے زیادہ حقدار اور مظلوم بہن بھائی بیٹے بیٹیوں تک پہنچے گی. تو اس میں میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ اہل فلسطین کی مدد فرمائیں، انشاءاللہ سب کچھ ان تک پہنچے گا، اور ہم ان کی دوسری مدد فرمائیں کہ ہر مسلمان مرد عورت جو میرا یہ پیغام سنے، روزانہ دو نفل پڑھ کر اللہ کی بارگاہ میں سجدے میں سر رکھ کے دعا کرے کہ یا اللہ تو ہماری مدد کے لیے آ جا. السلام.